और वो खुद लौटेगी। अल्लाह सोना ऐ सरकार पाक की हदीस की जे भाई कियामत दा जड़ा पेड़ है ना वो मैदान अरफात में लगाया गया। सुभान अल्लाह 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 ਇਹ ਸਹੀ ਹਦੀਸ ਜੀ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਵੀ ਹੈ। ਚਲੋ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਇਤਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਬੜਾ ਕਾਫੀ ਆਸਤੇ ਆਸਤੇ ਸਮਝਾਵਾਂ ਕੋਈ ਗੱਲ ਸਮਝ ਮੈਂ ਆਵੇ। ਵਾਹ ਵਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਈਮਾਨ ਕੇ ਹੋਤੇ ਹੋਏ गुनाह नहीं वो जो गुनाह होगा जरूर ये ना क्या है ही जी जी। अच्छा यो ये ना क्या है मोमन का गुनाहगार नहीं मोमन गुनाहगार हो जाता क्या कल को मौलवी की तबीयत अपने ही की हमारे की खराब हो जाए अपनों की ज्यादा होती है आपसे जी। अब मेरे तो वैसे ही घबराते हैं हमसे अपनों की तबीयत में खलल बहुत कारण है। अब इतने बंदे देख कर इतने फिर भी परेशान हो गए तो बंदे चेहरे चुप क्या अलहमदुलिल्लाह चेहरे और मैं गए हम तो बैठे हुए ओके। आप रात को नहीं आए वरना मुसलमान साहब को हमारा पैगाम रात वाला देखिए काश की आप रात को आए। इन्होंने मेरी मुफ्ती साहब से बात करी ना फोन पे तो उन्होंने कहा इनसे मेरे मामले सुना है जो राबजी हो अल्लाह सुना है तो रात को अगर आप होते तो आपका जिक्र सुनते तो आपकी तबीयत हली होती और वो रिकॉर्ड करके भेजते थे कि जिंदगी में कभी चंद जी सरकार कितनी ज्यादा की शान तुमने भी बयान की हो तो बताओ। सुभान अल्लाह तो हमारे अपनों की तबीयत ज्यादा खलल में है वो हम जानते हैं वो क्यों है ये भी जानते हैं काई को है ये भी हम जानते हैं जानते हैं पर ये नहीं जानते ऐसे आकाओं का बंदा हूं बोल वाले मेरी सरकारों का ये नहीं जानते कि क्या दबे वो जिस पे हिमायत का हो क्या तेरा शेर को खतरे में नहीं लाता है कुत्ता तेरा। समझ आ रही ना ये अपनों की तबीयतें जरा ज्यादा खलल में आ जाती है बाकी जो दूसरे नहीं होते तबसरा आपस में करती है जरा एक मसला है आपस में इसका तबसरा दूसरों का सुना है दूसरे भाई अपने भी भाई है हमारे अपने भी भाई और वो भी भाई है। तो दूसरे भाई कहते हैं जरा गल है तेज मुंह है हर गले नाल हदीस पढ़ना। सुभान अल्लाह तेज मुंह है हर गले नाल क्या पढ़ना हदीस हदीस पढ़ना तेज मुंह है भाई तुम तेज हो जाओ हर गले में हदीस पढ़ो तेज हो जाओ हम तो चाहते ही नहीं है कि तुम तेज हो हर गले में हदीस पढ़ो ताकि तुम भी ये कहो कि ईमान मदीने की तरफ जब तुम ये पढ़ोगे तुम्हें मालूम तो होगा ना ईमान कहाँ लौटता है क्या बात है। तो हमें बड़ी दुश्वारी होती है लेकिन कोई नहीं दिल हम नहीं फेंकते बड़े बड़े हमारे पर हादसे गुजरते हैं गुजरे भी हैं खुदा की कसम दिल हम छोटा नहीं करते उसकी खास वजह है खास उसकी वजह क्या है खास वजह उसकी कि हम गरे मुस्तफा की तरफ देखते हैं अल्लाह के फजल और अल्लाह के करम से और इस आस्थाने पर मैं तो अभी बज़ाहिर जिंदा हूँ अल्लाह सुना अभी मैं बज़ाहिर जिंदा हूँ अगर मेरी रूह कब से अंसरी से प्रवास कर गई और मेरी यहाँ कब्र हुई अल्लाह तब भी राजी ना आ पाए मोहम्मद अली पाक का नाम वहां चौथे नंबर पर लिखा हुआ है अल्लाह सुना उससे इधर पहले कुछ और भी लिखा हुआ है और ये भी कुछ लिखा हुआ है अबू बकर यहाँ ये जो शहजादे बैठे हुए हैं हम इनको साथ आपके सामने भी कुछ गुफ्तगू करते हैं कुछ अकेले में भी करते हैं अल्लाह अभी ये आपसे कलाम करें तो आपके वैसे ही
یعنی آپ نے دراصل نامی کیا ہوا ہے تو وہ بالکل چپ ہے. اگر ابھی ہم ان سے سیدھا پوچھیں تو آپ کے طوطے شریف ابھی اڑ جائیں آپ کے, اور اگر ابھی آپ نماز پڑھائیں تو ہم ان سے پوچھیں کہ انہوں نے نماز ٹھیک پڑھائی ہے تو وہ بتائیں گے سنت کے لیے چھوڑی خلاف اولا پیلا چڑھا. اتنا فضل ہم پر ہے اور ایسے آقاؤں کا بندہ ہوں, ایسے آقاؤں کا بندہ ہوں رضا بول والے سرکاروں کے. یہ اپنوں کی طبیعت میں بھی خلل ہوتی ہیں کہ جب علی پاک دینا چوکھا لے لیا سمجھن راضی ہو گیا, جس صدیق اکبر پاک دینا چوکھا لے لیا سمجھن سپاہی صحابہ کا ہو گیا. اصل وچ طبیعت میں ان کی کسی صورت میں سکون نہیں ہے اور سمجھتے ہیں کہ ہمارا بھی کوئی ٹھکانہ نہیں, تو ہمیں مصطفیٰ نے بتا رکھا ہے کہ تمہارا ٹھکانہ مدینہ مدینہ اللہ. بے اہل بیت جزو ایمان نہیں بلکہ اہل ایمان ہے, اور ادب صحابہ حب مصطفیٰ کی علامت کبریٰ ہے. جس کے دل میں اصحاب کے بارے میں خلل ہو اس کا تعلق حضور سے نہیں ہے, اور جس کے دل میں اہل بیت کا بغض ہو اس کا تعلق حضور کے رب سے بھی نہیں ہے. بے شک بے شک سن رہے ہیں جی. بے شک تو سیدنا وعقاؤنا فرمان جاری کرتے ہیں ایمان لوٹتا ہے. سبحان اللہ. اس طرح جیسے سانپ سانپ کی لوٹتا ہے اپنے طرف, اور مومن کیا تھے اللہ کے ولی, اور اللہ کیا تھا مومنوں کا ولی, اور ایمان کے ہوتے ہوئے کون سی چیز موجود تھی سارے گناہ, شرک کے ہوتے ہوئے جیسے کون سی چیز رد تھی کہ مشرق ہوگا ہوگا تو نیکی قبول نہیں, اور مومن ہوگا اس سویدھا جی صاحب اگر اجازت دو تو بخاری شریف کی سائی فرماتے ہیں انی لعالم آخرا آل الجنت دخول الجنہ و آخرا آل النار خروج منہا سبحان اللہ راجعین یو تبہی یوم القیامہ. قیامت کے دن ایک بندہ لایا جائے گا اللہ کی بارگاہ میں اور پیش کیا جائے گا, اللہ پاک فرشتوں سے فرمائے گا اعرضوا علیہ صغار ذنوبہ اس کے چھوٹے چھوٹے گناہ ذرا پہلے وہ کھولو اور ذرا بڑے بڑے فرق راؤ بھانگ ہو کبار ہو اس کے بڑے بڑے گناہ سائڈ پہ کرو ابھی نکلے نکلے گناہ کھولو سبحان اللہ کھولے جائیں گے اور اس کو کہا جائے گا احمل کا جوما قزا و قزا قزا و قزا و احمل کا جوما قزا و قزا قزا و قزا. فلانے دیہڑے یہ کم کیتا یہ کم کیتا, اور فلانے دیہڑے یہ کم کیتا یہ کم کیتا, وہ کہے گا نعم ولا یستطیع ان ینکر, اس کی طاقت ہی نہیں ہوگی کہ وہ انکار کر سکے, وہ مانتا چلا جائے گا وہ مشرک من کبار ذنوب اور وہ بڑے بڑے گناہوں سے ابھی ڈر رہا ہوگا کہیں وہ دفتر کھل نہ جائے ماتنے میں جسے تم اور میں اللہ کہتے ہیں رحمان کہتے ہیں رحیم کہتے ہیں, جو مالک یوم جزا ہے اور مالک یوم دین ہے وہ رب فرمائے گا فَإِنَّ لَكَ مَقَانَ كُلِّ سَيِّئَةٍ حَسَنَةً, ہم تجھ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تجھے ہر گناہ کے بدلے میں کتنے کی دی. سبحان آپ ہوش میں ہیں
بقیدی روش ہیں کریمی آپ کہیں آپ مروش ہم نے کس کے بدلے میں کیا دی گناہوں کے بدلے میں سنتا اونچا ہوں گناہوں کے بدلے نیکی تھوڑا میں اونچا سنتا گناہوں کے بدلے نیکی شاہ صاحب سنیں یہ کون فرمائے گا اللہ کس کو فرمائے گا اس بندے یا اتنا لکھا مکان شاہ صاحب فإن لك مکانا کلے سیئات کلے سیئات ہم نے تجھے ہر گناہ کے بدلے ہم نے تجھے ہر گناہ ہم نے تجھے ملزا یہ گلن سنیا نہیں پہلے گرا نہیں سنیا آج سمجھ گئے اللہ سونا اتنا نہ سنے کیا سمجھتے ہو عشق رسول کیا سبحان اللہ اعلی حضرت بھی فرماتے ہیں ان کا ہوں میں